حضور اکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فخر انبیاء سرور کائنات ایمان آخری نبی آخری اولاد ہیں نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ منتہی ہوتا ہے تو حضور اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نبیوں کی آمد رفت کے شاپتر کو خلوص کرنے والے نبی خاتم المرسلین کی آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا حق تعالیٰ سبحانہ ہوں نبیوں اور رسولوں کے کام کو باقی رکھنے کے لیے آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے آئمہ اکرام کا انتخاب کیا یہ اگر آئمہ اکرام نہ ہوتے تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت مشکل بات تھی کہ ہم جو ہے اپنے مسائل کے لیے لڑ پڑتے جیسا کہ آج کے اس دور میں خصوصاً نوجوانوں میں یہ بات پائی جا رہی ہے کہ بھئی ہم کو کسی امام کی اقتداء کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے ہم مسلمان ہیں بس یہی ہمارے لیے کافی ہے تو یہ زہر جو ان کے ذہنوں میں آیا ہے کہ اب تب کا نہیں بلکہ یہ مرض ہے ایک قسم کا جس کے تعلق سے قرآن کہہ رہا ہے مرض فزادہم اللہ مرضا ایک ایسا مرض ہے اور اسے مرض کو حق تعالیٰ نے اس میں اضافہ بھی کر دیا مریض ہے ایک شاعر کہتا ہے کہ دیکھا جو میری نفس